ایک چیز ہے مراقبہ، اس کا طریقہ یہ ہے کہ انسان ساری دنیا کے خیالات سے ہٹ کر کے تھوڑی دیر کے لیے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر بیٹھ جائے، ظاہر کی آنکھوں کو بند کر لے، من کی آنکھوں کو کھول لے اور یہ سوچے کہ اللہ رب العزت کی رحمت آ رہی ہے، دل میں سما رہی ہے، دل کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے اور دل اللہ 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 یہ دل کہہ رہا ہے. 10-15 منٹ کا مراقبہ انسان کے دل کو منور کر دیتا ہے. اس کی مثال یوں سمجھیں کہ آپ سیل فون یوز کرتے ہیں تو اس کی بیٹری ڈاؤن ہو جاتی ہے، تو شام کو آپ اس کو ریچارج کر لیتے ہیں، وہ پھر چارج ہو جاتی ہے، پھر اگلے دن ڈاؤن ہوتی ہے پھر آپ چارج کر لیتے ہیں. اگر آپ 1-2 دن اس کو چارج کرنا بھول جائیں تو بیٹری فلیٹ ہو جاتی ہے، کمیونیکیشن ختم، آن ہی نہیں ہوتا. یہی مثال ہے، ہم سارا دن لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں تو ہماری دل کی جو فیلنگز کی بیٹری ہے وہ بھی ڈاؤن ہو جاتی ہے. تو ہمیں اس کو چارج کرنے کے لیے یہ مراقبہ کرنا ہے. مراقبہ کیا ہے؟ دل کی تار کو اللہ کے ساتھ جوڑنا کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، دل میں سما رہی ہے، دل کی ظلمت سیاہی کو دور کر رہی ہے، دل اللہ اللہ اللہ، تو ادھر سے نور آتا ہے اور اس بیٹری کو پھر چارج کر دیتا ہے. اگر روزانہ چارج کرتے رہیں تو سکسیسفل کمیونیکیشن ہوتی رہے گی، مراقبہ کرنا چھوڑ دیں تو بیٹری فلیٹ ہو جائے گی، پھر کبھی اس سے الجھ رہے ہوں گے، کبھی اس کے ساتھ اور ہم مسئلے بنا رہے. تو یہ مراقبے کا کرنا انسان کی طبیعت میں سافٹنیس پیدا کر دیتا ہے، غصہ کنٹرول ہو جاتا ہے، شہوت کنٹرول ہو جاتی ہے، انسان ایک ڈسپلنڈ انسان بن جاتا ہے. تو ان معاملات کو آپ کیجئے. اب تھوڑی دیر کے لیے ہم اس کی مشق کر لیں، جہاں بیٹھے ہیں یا کھڑے ہیں آپ حضرات صرف ظاہر کی آنکھوں کو بند کر لیں اور من کی آنکھوں کو کھول لیں، تھوڑی دیر کے لیے اپنے دل کی طرف دھیان کریں. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ.